بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. خان فوڈ کوزین کے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہیں. آج ہم جانیں گے کہ توا کلیجی جو کہ پشاور میں جگہ جگہ ہر بازار میں دستیاب ہے اور لوگ بڑے ذوق و شوق سے کھاتے ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں. تو چلیں چلتے ہیں خیبر بازار اور خیبر بازار میں دیکھتے ہیں کہ توا کلیجی کیسے بنتی ہے. باقی کی تفصیلات اس ویڈیو میں. Thank you.
جی ناظرین، امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح مزے مزے کی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل خان فوڈ کوزین کو سبسکرائب کرنا مت بھولے۔ اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ۔